खुदावंद आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। आज की दूसरी मुकद्दस मत्ती के मुताबिक उसका 13वां बाब 24 से लेकर 45 आयत तक। एक दिन यीशु ने एक तमसील लोगों के सामने पेश करके कहा कि आसमान की बादशाही उस आदमी की मानद है जिसने अच्छा बीज अपने खेत में बोया, लेकिन जब लोग सो गए तो उसका दुश्मन आया और गेहूं में जबान बोकर चला गया। जिस वक्त पत्ते निकले और बाली निकली तब जबान भी जाहिर हुआ। तो घर के मालिक के गुलामों ने आकर उससे कहा, ऐ साहिब, क्या तूने अपने खेत में अच्छा बीज न बोया था? फिर जबान कहाँ से आ गया? उसने उनसे कहा, किसी दुश्मन ने ये किया है। तब गुलामों ने उससे कहा, क्या तू चाहता है कि हम जाकर उसे जमा करें? मगर उसने कहा, नहीं, ऐसा रहो कि जब तुम जबान को जमा करो तो उसके साथ गेहूं भी उकेर लो। कटाई के दिन तक दोनों को इकट्ठा बढ़ने दो कि मैं कटाई के वक्त काटने वालों से कह दूंगा कि पहले जबान जमा कर लो और जलाने के वास्ते से खित्ते बांध दो, मगर गेहूं मेरे खेतों में जमा कर दो। उसने एक और तमसील उनके सामने पेश करके कहा कि आसमान की बादशाही राई के दाने की मानद है। उसे किसी आदमी ने लेकर अपने खेत में बो दिया। वो सब से छोटा कुछ है, लेकिन जब बढ़ जाता है तो सब तरकारियों से बड़ा और ऐसा पौधा हो जाता है कि आसमान के परिंदे आकर उसकी डालियों में बसेरा करते हैं। उसे एक और तमसील उनको सुनाई कि आसमान की बादशाही उस खमीर की मानद है जिसे किसी औरत ने लेकर 3 सा आटे में मिला दिया, यहाँ तक कि वो सब खमीर हो गया। ये सब बातें यीशु ने हजूम से तमसीलों में कही और बिना तमसील से ना बोलता था, ताकि नबी की बात पर कहा गया वो पूरा हो कि मैं तमसीलों के लिए अपना मुंह खोलूंगा, मैं बलाए आलम के इसरार जाहिर करूंगा। तब वो हजूम को छोड़कर घर ले गया और उसके शिगिर्दों ने उसके पास आकर कहा कि खेत के जवान की तमसील ने सोचा। तो उसने जवाब में कहा कि अच्छे बीज का बोने वाला इब्न इंसान है और खेत दुनिया है। अच्छा बीज बादशाही के फजल है और जुबान बंदी के फजल है, और वो दानिशमंद और वो दुश्मन जिसने उसे बोया वो शैतान है, और कटाई का वक्त दुनिया काफिर है और काटने वाले फरिश्ते हैं। बस जिस तरह जुबान जमा किया जाता है और आग में जलाया जाता है, ऐसा ही दुनिया का आखिर होगा। इतने इंसान अपने देशों को भेजेगा और वो सब उसको खाने वाले और चीजें और बदकारों को उसकी बादशाही में से जमा करेंगी और उन्हें आग की भट्टी में डाल देंगी और वहाँ रोना और दांतों का पीसना होगा। तब बाद अपने खेत की बादशाही में सूरज की मदद चमकेगी, जिसके कान हो वो सुन ले। जिसके पढ़े सुन जाने पर कुरान की तरफ मसीह खुदा में जो आज साल के दौरान 16वां द्वार है और आज 2 अलमनात हमारे सामने। सबसे पहले हिकमत की बात की गई, और जब हम हिकमत की बात करते हैं तो हम बड़े वसीह टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, और वो वसीह टॉपिक खुदा की तरफ से दी हुई हिकमत की बात करते हैं। खुदा हिकमत का मंबा, सरचश्मा, महवर और मरकज है, और जिसके वसीले से हिकमत इस दुनिया में आती है। खुदा ने अपनी हिकमत से अपने लोगों को बराबर किया है, और इंसान फलक की जो है वहाँ बहुत बुलंदी तक भी पहुंचा है, सिर्फ इसलिए कि वो जो है खुदा की तरफ से दी हुई दिलाई और हिकमत का भरपूर इस्तेमाल करता है। वो फजल, वो बरकत, वो दिलाई, वो हिकमत जो खुदा की तरफ से दी गई है, हर इंसान का ज़हन खुदा ने बराबर बनाया है। कोई भी उसकी हिकमत की मामूली से दूर नहीं है, या किसी को कम ना किसी को ज्यादा। सबको खुदा ने जो दिमाग दिया है, जो ज़हन दिया है, एक जैसा दिया है। मगर याद रखें कि हम अपने ज़हन को
2-3% بھی اس میں سے استعمال نہیں کرتے. خدا نے کوئی چھوڑ نہیں دی، کسی چیز کی انسان کمی نہیں رکھی. خدا نے جب انسان کو تخلیق کیا تو مکمل تخلیق کیا. خدا نے جو بخشش دی، جو فضل دیا، مکمل طور پر دیا. اب اس فضل، اس بخشش، اس نعمت وہ انسان کس طرح اپنی زندگی میں لیتا ہے اور اسے کس طرح آگے برے کام آتا ہے، وہ انسان پر منحصر ہے. دیکھیں، کوئی اس میں سے دردی بنتا ہے، کوئی ڈاکٹر بن جاتا ہے، کوئی مکینک بن جاتا ہے، کوئی گھر کے کام میں مصروف ہو جاتا ہے، کوئی انجینئر بن جاتا ہے، کوئی سائنٹسٹ بن جاتا ہے سارے انسان ہی ہیں. سارے انسان ہیں اور اپنے دماغ کا پرسنٹیج کے حوالے سے دماغ کس طرح استعمال کرتے ہیں. جس طرح بھی حکمت کو آگے بڑھایا جائے وہ آگے بڑھتی جاتی ہے. علم ہے، نالج ہے، اسے استعمال کیا جائے، دوسرا تک کرایا جائے تو وہ آگے بڑھے گا. بنسبت اس کے اگر آپ پڑھ کر گھر میں بیٹھ جائیں تو علم کو جو ہے زنگ لگ جائے گا. اس لیے یاد رکھیں، اگر خدا نے آپ کو حکمت سے نواز دیا ہے، کوئی نعمت، کوئی بخشش آپ کی زندگی کا حصہ کر دیا ہے، تو صرف اسے اپنے تک محدود نہ رکھیں. وہ اسی طرح کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جسے ایک کچھ کیا گیا اسے استعمال کیا اور بہت سے کیا، اور اس کے بعد دوسرا جو شخص تھا اس سے بھی کچھ استعمال کر آگے بڑھایا. ایک شخص کے پاس سے ایک ہی تھا، اس نے ایک کیا کو ایک پکڑ کے رکھا اور اس کو آگے نہیں بڑھایا. اور جب خداوند آیا تو بولو اس سے ایک بھی لے لو اور اس کے دے دو جس کے پاس اور ہے. اسی طرح ہماری زندگی میں ہم اپنا علم، اپنا نالج، اپنی حکمت یاد رکھیں، دوسروں کو دلانے کا ذریعہ بنائیں. اگر حکمت خدا نے ہمیں دے دی ہے تو اس پر جو ہے ہمیں اس میں شیخی مارنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں بہت زیادہ پڑھ گیا. یہ علم، نالج اس دنیا میں رہ جائے گا، جو کچھ انسان کے پاس ہے اس دنیا میں رہ جائے گا. ساتھ انسان کی وہ میٹھی باتیں جو ہم دوسرے شخص سے کرتے ہیں، جو علیمی اور فروغی، عاجزی اور انکساری کی جو باتیں ہیں وہ انسان کی یاد رکھی جائیں گی. اور جو اس دنیا سے ہم لے کر جائیں گے وہی ہمارے ساتھ ہمارا اخلاق اور ہماری زندگی جائے گی. ہمارا نالج اس دنیا میں رہ جائے گا، کیونکہ انسان کا نالج خدا کی دنائی کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے کلیسیا ہمیں بتانا چاہتی ہے کہ جو خدا نے ہمیں حکمت دنائی سے نوازا ہے اس کو اپنی زندگی میں اچھے طریقے سے استعمال کرے، کیونکہ ہماری زندگی یاد رکھیں فنا والی زندگی ہے، ختم ہونے والی زندگی ہے. اس لیے جو حکمت خدا نے ہمیں دی ہے اس میں آگے بڑھنے کے لیے ہمیں اس بات پر غور کرنا ہے کہ ہم جو خدا نے جو ہمیں دی ہے، جو فضل خدا نے دی ہے، جو نعمت دی ہے، اس سے دوسرے انسان بھی جو ہے فائدہ اٹھائے. آج کے دن مقدس میں آپ نے غور کیا ہے کیا بات کی گئی ہے اور پچھلے بار کیا بات چیت کی. پچھلے بار سامنے دیکھا کسی نے؟ ہمارا جو یوٹیوب چینل ہے اس سے مکمل ڈیٹیل دی گئی ہے. سینٹ جان دی بیپٹسٹ چرچ پورا کوڈ، اسے دیکھ کے اس میں بہت سی جانکاریاں ہم اپنے چرچ کی دیتے ہیں. کلام کا حصہ بھی اس میں موجود ہوتا ہے. تو ظاہر کرم دیکھیں کہ کس طرح بچوں نے کیا محنت کیا کی تھی پچھلے بار. کیا تعلق سامنے کیا تھا؟ راہ بنایا تھا، رستہ بنایا تھا، کانٹے والی زمین بنایا تھا، پتھریلی زمین بنایا تھا اور اچھی زمین بھی بنائی تھی. تو کیا ہوا اس سے کیا ظاہر ہے؟ 4 قسم کے لوگ مومنین میں پائے جاتے ہیں. 4 قسم کے لوگ. پہلے جو راہ کے کنارے صرف سطحی طور پر ہے، بس کلام ان میں دیا جا رہا ہے. کلام بولنے والا، بیج بولنے والا بیج بولنے کا کام کر رہا ہے. اب زمین پر منحصر ہے کہ کس طرح اس بیج کو نصیب کرتے، اپنے لیے پھلدار بناتے اور دوسروں کے لیے کس طرح فائدہ مند ہوتے اور اپنی زندگی کو کس طرح خدا کے کام بناتے. راہ کے کنارے صرف اوپر سطحی طور پر پڑا ہے، پہلے آگے اسے کیا کرتے؟ فوراً چک لیتے. کلام اگر اوپر ہماری زندگی میں نہیں ہے تو شیطان اسے لے جاتا ہے. اور اس کے بعد اس طرح جو ہے پھر بتایا گیا کہ پتھریلی زمین بھی ہے، تھوڑی مٹی نہ ملنے کے سبب سوکھ جاتی ہے. آپ دیکھیں عموماً پتھریلی زمین میں کچھ زرخیز مٹی پھنس جاتی ہے، اوپر وہ زرخیز ہوتی ہے، بیج فوراً اگتا ہے مگر جڑ نہیں ہے، ختم ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد
خاردار جھاڑیوں کا تذکرہ بچوں نے خاردار جھاڑی کے سامنے رکھی کہ دنیا کا فکر، دنیا کے مسائل ہمارے اس کلام کو جو بیج بونے والا بیج ہمیں بو کے جاتا ہے، کلام دینے والا کلام دے کے جاتا ہے، دنیا کی فکریں، دنیا کی ٹینشنیں اسے دبا لیتی ہے اور وہ دب جاتا ہے اور کلام جو ہے جڑ نہیں رکھتا۔ پھر چوتھی زمین بچوں نے بنایا کہ کس طرح اچھی زمین ہے جس میں پھل بھی لگے ہوئے ہیں، جس میں پھول بھی لگے ہوئے ہیں، جو زرخیز مٹی بن چکی ہے، جو 30 نہیں 60 نہیں بلکہ 100 گنا پھل لانے والی زمین بن چکی ہے۔ اسی طرح ہماری زندگی میں ہے، کلام کا بیج ہم سب کے لیے بویا جاتا ہے، ہم سب کو دیا جاتا ہے، اسے کس طرح اپنی زندگی میں رکھتے ہیں، اسے کس طرح پروان چڑھاتے ہیں، جو اسے دبا کے رکھ دیتے ہیں۔ پچھلے 15 اتوار کی لطوریا میں ہمارے لیے یہ تھا، آج 16 اتوار کی لطوریا میں ہمیں اسی سے ملتا جلتا بیج اور پھل اور پودوں کی بات کرتے ہوئے قرآن مقدس میں نظر آتے ہیں۔ آج کے انجیل مقدس میں کتنی تفصیلیں پیش کی گئی ہیں؟ کوئی بتائے گا کون کون سی؟ رائی کے دانے کی، خمیر کی اور کڑوے دانے کی۔ کڑوے دانے کی، زبان کی، بہن نے بہت اچھا بتایا۔ اسی طرح اس جماعت میں بیٹھے ہوئے ہر شخص کے ذہن میں بات ہونی چاہیے کہ تلاوتوں میں کیا بات کی گئی ہے، اناجیل میں کیا بات کی جاتی ہے۔ اس لیے نفس اور گزر میں کلام سنبھالنا چاہیے، پھر ہماری زندگیاں 100 گنا پھل لانے والے بنے گی، 30 نہیں 60 نہیں بلکہ 100 گنا پھل ہماری زندگی میں نظر آئے گا۔ پھر ہماری زندگیاں زندگی نظر آئے گی۔ ہماری زندگی میں اگر زبان کسی راستے سے آ جاتا ہے، کڑوے دانے آ جاتے ہیں، شیطان آ جاتے ہیں، اگر زمین اچھی ہے تو بڑھ کر ان زبان کے دانوں کو کیا کرے گی؟ ختم کر دے گی۔ یہ زمین پر منحصر ہے۔ اب بات کی گئی 3 تماثیل کے ذریعے یسوع بتا رہا ہے، یسوع کلام کو آسان لفظوں میں بتا رہا ہے، یسوع کلام کو لوگوں کے لیے آسانی کے لیے پیدا کرتا ہے تاکہ لوگ اس کو بآسانی جو ہے سمجھ جائیں۔ تو پہلی تمثیل زبان کی بات کی گئی ہے، کڑوے دانے کی بات کی گئی ہے۔ عموماً جب بیو لگتی ہے اس میں سے کسان وقتاً فوقتاً جیسے ہی بڑھتی ہے کچھ نہ کچھ اس میں سے گھاس بوٹی جو ہے نکالتا جاتا ہے تاکہ جب کٹائی ہو اس وقت کسی کو کوئی مشکل نہ ہو۔ کسی نے گندم یا گیہوں کے دانوں کی کٹائی کی ہے؟ کس نے کی ہاتھ کھڑا کرے؟ بہت اکثریت ہے، بہت اکثریت ہے بھائی۔ تو آج کا جو مکمل طور پر کلام سمجھنے میں آپ کو سہولت لگے گی۔ جب کٹائی کرتے تو کیا ہوتا ہے؟ اس میں بہت سی کبھی دم لگی ہوئی ہے، جھاڑیاں لگی ہوئی ہیں، کچھ ایسی بھی پودے ہوتے ہیں جو زہریلے پودے ہوتے ہیں۔ تو محمد کسان کو پہچان ہے اس کے چھٹے سے، اس کے پتے سے، اس کے تنے سے کہ یہ زبان ہے، یہ گیہوں ہے، یہ گندم ہے۔ اس لیے جو اچھا کلام بولنے والا ہے وہ جانتا ہے کہ کس طرح میری فصل میں جو ایک اجنبی جو ہے چیز پیدا ہو گئی ہے وہ پہلے جیسے بڑھتی ہے اسے ساتھ ساتھ جو ہے نکالتا جاتا ہے۔ اور میں نے دیکھا کہ جب گندم لگتی ہے نا اس میں جب بڑھ کر سٹا اس میں بن جاتا ہے اور کاٹنے کی قابل ہوتی ہے تو اس میں کوئی زبان یا جڑی بوٹی نہیں ہوتی، کیونکہ کسان چاہتا ہے کہ اچھی فصل ہو اور جو کاٹے اس کے دانوں میں کڑوے دانے نہ آ جائیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب اچھا بیج بھی خریدا گیا، اچھی زمین بھی تیار کی گئی ہے تو کیا ہوا کہ اس میں دشمن آیا اور اس نے کمل سے دانے بو کر چلا گیا، زبان کے دانے جو کڑوے دانے ہیں جو دشمن ہے۔ اسی طرح کلام کو بیان کرتے ہوئے کہا گیا کہ شیطان آ کر جو ہے اپنا کام کرتا ہے۔ شیطان کبھی نہیں چاہتا کہ آپ 100 گنا پھل لے آئے، آپ اچھی زمین بن جائے، آپ اچھے گیہوں کے دانے بن جائے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم سب خدا سے دور رہیں، نہ اس کے بیٹیاں بن سکے نہ اس کے بیٹے بن سکے۔ اس لیے یاد رکھے وہ وقتاً فوقتاً دنیا کی آزمائشوں کے ساتھ، دنیا کے بہت سی چیزوں کے ساتھ ہمیں خدا سے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے، مگر در حقیقت یاد رکھنے کی ضرورت ہے جو اس کے لوگ ہیں، جو اس کے خون لیتے ہیں،
जो उसके बेटे और बेटियां हैं वो शैतान की बात कभी नहीं मानते। पूरी जिंदगी क्या कह सकते हैं कि गुनाह में गिर जाना, याद रखें कमजोर है, गिरते हैं, मगर गुनाह में गिरकर वही जिंदगी गुजारना ये बड़ा गुनाह है। हमारी जिंदगी में याद रखें शैतान कभी नहीं चाहता कि हम कलाम में आगे बढ़ जाए। वो मुख्तलिफ तरीकों से दबाव हमारी जिंदगी में बोता जाता है, ताकि बीमारी की सूरत में हो, घर की जरूरियात की सूरत में हो, चाहे दुनिया की आइशत के हवाले से हो, वो ज़बान बोले का काम वक्त वक्त मुख्तलिफ किरदारों में हमारी जिंदगी के साथ वो करता है। वो हम तो सो जाते हैं मगर वो नहीं सोता, वो हमेशा बहुत से लोगों को ढूंढता रहता है जहां वो ज़बान के बीच जो है बोल सके। मगर याद रखने की जरूरत है, पहचान भी होनी चाहिए कि ये कड़वे दाने हैं या अच्छे दाने हैं। अगली तमसील जो बयान की गई, दूसरी तमसील जो है राई के दाने की है। इसमें सरसों का दाना देखा है, सरसों का बीज हाथ में रखें, सरसों के बीज बिल्कुल छोटा सा है। अगर कोई बीज उससे भी छोटा हो तो नजर ना आए तो समझ जाए कि आप राई के दाने को देख रहे हैं। छोटा सा बीज है, मासूम सा बीज है, मगर कलाम हमें बताता है कि जब वो बढ़ता है तो बहुत बड़ा दरख्त बन जाता है। और फिर कहा गया कि आसमान के परिंदे भी आकर उसमें बसेरा करते हैं। और कहा गया कि सब तरकारियों से बड़ा होता है। ऐसा पौधा होता है कि आसमान के परिंदे भी आकर उसमें उस डालियों पर बसेरा करते हैं। इस कदर वो बढ़ जाने वाला पौधा बन जाता है। तो कलाम हमें बताता है कि राई का दाना जो बिल्कुल छोटा है, खुदा की बादशाही को बयान करने की कैसी है। जब हम रास्तबाजी का काम करते हैं किसी को कोई नजर नहीं आता, मगर दर हकीकत खुदा की बादशाही का बीज जब बो दिया जाता है तो क्या सब आगे बढ़ता है, वो प्रमाण चढ़ता है। इसलिए कि वो खुदा की बादशाही के लिए लगाया गया है और इस खेत में बढ़ता है जो खुदा हमारे लिए तैयार करता है। सब बीजों से छोटा होता है मगर बढ़कर सबसे बड़ा बन जाता है। तीसरी तमसील जो बयान की गई है वो खमीरी आटे की बात की गई है। जब आटे में थोड़ा सा खमीर शामिल किया जाता है तो क्या बनता है। थोड़े से खमीर में या थोड़े से आटे में से खमीर जब मिला दिया जाता है तो वो खमीर होकर तमाम आटे को भी खमीर करता है। इसलिए खुदा की बादशाही में ऐसे ही है, थोड़ी सी बात जब नेकी की लिखी जाती है तो बढ़कर बहुत सी नेकी का बायस बनती है। आए खुदा से खास फजल और बरकत मांगे कि खुदावंद की हिकमत हमारी जिंदगियों में नजर आए, खुदा का फजल हम सब की जिंदगी में नजर आए, ताकि हम खुदा की बादशाही को ऐसा वाज़ेह और जामे तौर पर जान सके। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से आमीन। आया सब खड़े रखने की लिए एहसास करें।